अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ़। उम्मीद है मेरे तमाम प्यारे नाज़रीन खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज की न्यू वीडियो के साथ आपकी होस्ट आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की वीडियो नाज़रीन बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे है। मेरी आज का जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ, बहुत ही कॉमन जो आजकल हमारे इर्द गिर्द बीमारी हो चुकी है हाई ब्लड प्रेशर के लिए। आज का जो है मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े के करने से आपकी तमाम मेडिसिन्स, तमाम जो आपकी मतलब एहतियात वगैरह चल रही है, इंशाअल्लाह ताला सब कुछ जो है ख़त्म हो जाएगा कुछ ही दिनों में। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले जो है मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों से होती है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँच जाया करे। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया उनका बेहद शुक्रिया अदा करूंगी मैं, और उनसे भी एक और रिक्वेस्ट करूंगी छोटी सी कि आप लोग जो आपके जानने वाले हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, तो उन लोगों तक आप जो है प्लीज़ ये लिंक्स पहुंचाएं और उन लोगों से भी रिक्वेस्ट कीजिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वो लोग। तो चलते हैं नाज़रीन आज के वजीफ़े की तरफ, आज की वीडियो की तरफ। मैं आपसे जो है रिक्वेस्ट पहले भी बहुत मर्तबा कर चुकी हूँ कि प्लीज़ जो है वीडियो को आप पूरा देखा करें, एंड तक देखा करें। आप एक आध मिनट की मतलब देखते हैं क्योंकि कहने का मकसद ये है कि वज़ाइफ़ की कुछ तरतीब होती है, कुछ इनके मतलब असूल होते हैं, कुछ तादाद होती है, तो वो जो है आपको क्लियरली पता चल जाए। कोई चीज़ इसमें ऐसी ना हो कि मैं आगे पीछे बताऊँ, आप लोग वो चीज़ सुने ही ना, ठीक है, और वो आपके मिस हो जाए। तो ऑफ़ कोर्स ये तो फिर कंफर्म है कि जो वजीफ़ा जिस तरह से बताया जाए उस तरीके से उसमें कुछ मिसिंग आ जाए तो उसकी वो तासीर तो नहीं रहती ना। तो इसीलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि काइंडली आप जो है वीडियो को पूरा देखा करें। इतनी लंबी वीडियोस तो नहीं होती, मेरी कोशिश होती है कि मुख्तसर वीडियो हो, कुछ ज़्यादा मतलब आगे पीछे बात करने के बजाय डायरेक्ट जो है वजीफ़े की तरफ मैं आती रहती हूँ। तो इसलिए काइंडली आप प्लीज़ जो है ये वीडियो को एंड तक आप देखा करें, स्टार्ट से एंड तक, ताकि जो है आपको तरतीब जो है सही तरीके से समझ आ सके। उसके अलावा एक और चीज़ कि जब भी हम किसी इलाज की नीयत से वजीफ़ा करते हैं, ठीक है, किसी मर्ज़ के इलाज से, तो हमेशा हमें पता है एक चीज़ का कि एहतियात जो है वो इलाज से बहुत बेहतर है। देखें, अक्सर लोगों को मैंने देखा है, अक्सर लोगों को, ठीक है, मेडिसिन्स जो हैं वो फके जा रहे होते हैं। मेडिसिन्स भर भर के टैबलेट्स हैं, सिरप्स हैं, जो कोई मतलब उनको जो मेडिसिन बता रहा है वो मतलब खाए जा रहे होते हैं, ले के बड़ा वो समझ के कि हम तो मेडिसिन ले रहे हैं। लेकिन उसके साथ क्या होता है कि मेडिसिन के साथ साथ एहतियात बिल्कुल भी नहीं करते, ठीक है। तो ऐसे में तो फिर ज़ाहिर सी बात है मेडिसिन का जहाँ अगर इफ़ेक्ट होना होता है 100%, तो वहाँ तो वो रह जाता है कोई 20 to 30%, ठीक है। फिर क्या सुनने को मिलता है, जी ये डॉक्टर भी ख़राब है, वो डॉक्टर भी ख़राब है, इसकी मेडिसिन भी इफ़ेक्ट नहीं कर रही, फ़लाँ की मेडिसिन भी इफ़ेक्ट नहीं कर रही, फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ। तो देखिए चीज़ जो है, हमें बीमारी लगती कैसे है, मोस्टली हमें बीमारी, कोई भी बीमारी है, हमें ज़्यादातर जो है अपनी बदएहतियाती की वजह से वो चीज़ जो है हमारे अंदर आती है, ठीक है। कोई भी बीमारी हो अपनी बदएहतियाती की वजह से आती है। आप देखें नॉर्मल एक मसला चलता है स्टमक वगैरह का, मैदे की मसाइल होते हैं, कब्ज़ है, ये है, वो है, ये सारी चीज़ें क्या होता है, हमारी खुराक आगे पीछे होती है, हम लोग एहतियात छोड़ते हैं, तो इसी वजह से हम लोग खुद एडॉप्ट करते हैं ये चीज़ें, ठीक है। अगर हम स्टार्ट से ही एक मुतवाज़न अपनी खुराक का लेवल रखें, क्योंकि देखें ज़ाहिर सी बात है एक बिल्कुल नौजवानी की जो एज होती है उसमें, और फिर आगे जैसे जैसे एज बढ़ती जाती रहती है हमारे पूरे बॉडी सिस्टम में जो है चेंजेस आती रहती हैं, ठीक है। नौजवानी में फिर भी जो है इंसान वो चीज़ें जो है ज़्यादा कह लें कि बदएहतियाती हो गई या कुछ भी चीज़ इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करती, क्योंकि बॉडी में सलाहियत होती है, जल्दी कवर कर लेता है सब कुछ जो है ना, बर्दाश्त की एक हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है, हमारा जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत होता है उस टाइम वो ज़्यादा होता है, तो हम जो है काफ़ी कुछ पी जाते हैं, कह लें उसको, ठीक है। लेकिन जो
ایج بڑھتی جاتی رہتی ہے تو ہمیں لازمی ہر صورت اپنا جو ہے خیال پہلے سے بڑھ کے رکھنا چاہیے. اسپیشلی دیکھیں کہتے ہیں 25 کے بعد 25 سال کے بعد انسان اگر اپنی اسکن کا، اپنے بالوں کا، اپنے کھانے پینے کا، اپنا ہر چیز کا خیال نہیں رکھے گا تو وہ جو ہے بھاگتا ہوا بڑھاپے کی طرف جائے گا. ٹھیک ہے. کورس کے جب بڑھاپا آتا ہے، بڑھاپے کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں تو ویسے ویسے انسان کے اندر بھی جو ہے ساری کمزوری آتی جاتی رہتی ہے. قوت مدافعت بھی انسان کی بہت زیادہ کم ہو جاتی رہتی ہے. ٹھیک ہے. تو میں ایک ذاتی طور پہ آپ لوگوں کو یہ مشورہ کہیں، میرا ذاتی تجربہ کہہ لیں اس چیز کا، کہ جیسے ہی آپ لوگوں کی ایج 25 پلس ہو، ویسے تو شروع سے ہی کہتے ہیں شروع سے جو بندہ اپنی ڈائٹ بیلنس رکھے، اپنی کیئر کرے، وہ انسان دیکھیں زندگی تو اتنی ہی ملنی ہے جتنی اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوئی ہے، لیکن یہ چیز اتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ جتنی بھی زندگی آپ کو ملے صحت والی ہو. دیکھیں اب جیسے انسان نہیں احتیاط وغیرہ کرتا، اپنی نوجوانی ایسے ہی بگاڑتا ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے ایج بڑی ہو جاتی ہے، وہ جو ہماری چھوٹی چھوٹی پہلے پرابلمز ہوتے ہیں وہ پختہ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ بیماریوں کی شکل میں ہمیں ملتے ہیں. پھر ایسی بیماریاں بگڑ چکی ہوتی ہیں بہت زیادہ، تو ان پر بہت زیادہ علاج ہو گیا، بہت میڈیسنز، ادھر بھاگو ادھر بھاگو. اس کے علاوہ یہ ہے کہ اتنی احتیاطیں آ جاتی ہیں، یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا، یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، تو پھر کھانے پینے میں اتنا پرابلم. تو ان پرابلم سے بچنے کے لیے جو ہے شروع سے اپنی کیئر کریں. سب سے زیادہ انسان خود سے، جو بندہ پیار کرتا ہے اسے سب پیار کرتے ہیں. یہ بات جو ہے بالکل مطلب ایک کنفرم بات ہے. جب بندہ خود کی کیئر کرتا ہے تو سب کیئر کرتے ہیں. تو پہلے خود کی جب احتیاط آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ باقی بھی آپ کی احتیاط کریں گے، اور سب سے زیادہ فائدہ اس چیز کا آپ کو خود کو ملے گا. تو آج میرے خیال سے بات تھوڑی زیادہ لمبی ہو گئی ہے میری، تو چلیں خیر آپ کے فائدے کی بات ہے. میرے مائنڈ میں جو چیز آئی ہے میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں. تو اب چلتے ہیں بغیر کوئی ٹائم مزید ضائع کیے اپنے وظیفے کی طرف. آج کی جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ ہائی بلڈ پریشر کے پیشنٹس کے لیے ہے اسپیشلی. ٹھیک ہے. ہائی بی پی کے پیشنٹس کے لیے ہے. ایک تو دیکھیں ویسے ہر دوسرا بندہ آج کل ہائی بی پی کا، ہائی بلڈ پریشر کا بہت زیادہ ایشو چل رہا ہے. ٹھیک ہے. پہلے تو سننے میں آتا تھا صرف بڑی ایج کے لوگوں میں، لیکن اب تو جو ہے نوجوانوں میں یہ بہت زیادہ چیز بڑھ گئی ہے. ایک لمحے میں ٹیمپر لوز ہو جاتا ہے، بی پی ہائی ہو گیا ہے، یہ ہے وہ ہے. تو آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں انشاءاللہ تعالی لازمی اس سے دیکھیں آپ 40 ڈیز کا میں آپ کو یہ آج کا وظیفہ بتانے جا رہی ہوں. 40 ڈیز اس کو بالکل وظیفہ کریں آپ. ٹھیک ہے. 40 ڈیز بہت یقین کے ساتھ، بہت اللہ پر پختہ یقین رکھ کر، عاجزی کے ساتھ، اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر انشاءاللہ تعالی 40 دن میں ہر طرح کی آپ کی جو ہے میڈیسنز چھوٹ جائیں گی. 40 دن آپ نے احتیاط بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے. باوضو رہنے کی کوشش کرنی ہے، اپنی نماز پکی کرنے کی کوشش کرنی ہے جو لوگ نہیں پڑھتے مطلب. تو یہ صدقے کے اہتمام کریں گے آپ انشاءاللہ تعالیٰ. پھر دیکھیے گا کہ آپ کے وظیفے کی تاثیر اتنی بڑھ جائے گی کہ آپ کی ہر میڈیسنز جو ہے آپ سے چھوٹ جائیں گے. وظیفہ کچھ یوں ہے کہ آپ نے مختصر درود پاک ہے، مختصر سا آپ نے جو ہے یہ درود پاک پڑھنا ہے 100 مرتبہ. مختصر سا درود پاک ہے، اللہم صلی علی محمد، بس یہیں تک. ٹھیک ہے. اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد. یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد 500 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. ٹھیک ہے. 500 مرتبہ، 100 مرتبہ پہلے آپ درود شریف پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد، صرف مختصر سا درود پاک ہے 100 مرتبہ، یعنی ایک تسبیح پڑھیں گے درود پاک کی. اس کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 5 تسبیحیں، یعنی 500 مرتبہ یہ پڑھیں گے. 5 تسبیحاں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یعنی 500 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ پھر سے اللہم صلی علی محمد، مختصر درود پاک ہے، اس کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ. ایک مرتبہ پھر آپ کو بتا دوں اللہم صلی علی محمد. ٹھیک ہے. اتنا ہی درود پاک 100 مرتبہ پہلے اور 100 مرتبہ بعد، یعنی اول آخر ایک ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ اللہم صلی علی محمد.
اور درمیان میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کی 500 کی تسبیح یعنی 500 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جس ٹائم بھی مرضی آپ کو مطلب ایزی لگے آپ پڑھ لیں، کوشش کریں فجر کی نماز کے بعد پڑھیں تو ساتھ کے ساتھ پانی پہ دم کر لیں، وہ پانی آپ پئیں، یا ویسے خود پہ دم کریں، پانی پہ دم کر کے پانی بھی ساتھ کے ساتھ یوز کریں انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ دیکھیں گے کہ 40 ڈیز کے اندر آپ کی ہر میڈیسن 40 ڈیز یہ لازمی کرنا ہے، ٹھیک ہے، 40 ڈیز مسٹ آپ نے یہ کرنا ہے۔ 40 دن کا آپ کو یہ وظیفہ بتانے لگی ہوں میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے 40 دن کے اندر آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی کلام ہے، اس پر پورے یقین کے ساتھ کریں، درود پاک ہے ساتھ، اس کی برکات الگ سے آپ دیکھیں گے، تو یقین کامل رکھیں، ساتھ کے ساتھ نماز کی پابندی کریں، احتیاط بھی کریں، اور اپنے جو ہے صدقہ لازمی ساتھ اپنے لیے مطلب دیتے رہا کریں، اور نوافل بھی پڑھیں، اپنی حاجت کے دعا ہر ٹائم اللہ تعالیٰ سے مانگیں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ تو صرف سننے کے لیے بیٹھا ہے، دینے کے لیے بیٹھا ہے، آپ مانگے تو صحیح نا۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو لازمی پسند آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ، پسند آئے تو لائک کر دیجئے گا، آگے شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔